U.S. Consulate General Karachi partners with sports personalities to raise awareness and inspire action to combat climate change. अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीम अकरम। मैं आज अमरीकी काउंसिल खाने कराची में अमरीकी और पाकिस्तानी साथियों के साथ आपको समुद्री आलूदगी के नुकसानात और उसको रोकने पर आगाही फराहम कर रहा हूँ। समुद्री आलूदगी से मुराद समुद्री पानी के निज़ाम में नुकसानदा मवाद का जमा होना है, जिसमें तेल, मलबा, सनती फजला और केमियाई मादा शामिल है। दुनिया भर में लोग मौसमियाती तब्दीली के असरात से मुतासिर हो रहे हैं और समुद्री आलूदगी इसमें इजाफे का बायस है। क्या आपको मालूम है कि दुनिया भर में हर साल 4 से 12 मिलियन मेट्रिक टन प्लास्टिक समुद्र में दाखिल होता है, जो किर्रा अज़र पर साहिली पट्टी के हर फुट को ढांकने के लिए काफ़ी है, और कई मिलियन गैलन गटर का गंदा पानी समुद्र में शामिल होता है। इस तरह कचरा और जहरीले केमिकल्स भी बगैर ट्रीटमेंट के समुद्र में फेंक दिए जाते हैं। कचरा फेंकने और गटर का गंदा पानी समुद्र में डालने से समुद्री हयात और इंसानी सेहत मुतासिर होती है। साहली इलाकों को बहुत नुकसान पहुंचता है। तो कोशिश करें कि समुद्र के किनारे कचरा ना फेंकें और मिलकर साले समुद्र की सफाई करें। गटर के गंदे पानी के समुद्र में शामिल होने के नुकसानात पर आगाही बढ़ाएं। तो आएं हम सब मिलकर अहद करते हैं पाकिस्तान को माहौलियाती तब्दीली के असरात से महफूज बनाने के लिए समुद्री आलूदगी को कम करें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फवाद आलम। मैं आज अमरीकी कौंसल खाने में अमरीकी और पाकिस्तानी साथियों के साथ आपको प्लास्टिक की थैलियों के माहौल पर पड़ने वाले मुनफी असरात पर आगाही फराहम कर रहा हूँ। दुनिया भर में लोग मौसमियाती तब्दीली के असरात से मुतासिर हो रहे हैं और प्लास्टिक की थैलियों की वजह से पैदा होने वाली आलूदगी इसमें इजाफे का बायस है। क्या आपको मालूम है कि प्लास्टिक की थैलियों को ज़मीन में तहलील होने में 20 से 500 साल तक लग जाते हैं, जबकि एक प्लास्टिक की थैली औसतन सिर्फ 12 मिनट के लिए इस्तेमाल होती है। दुनिया भर में सालाना तकरीबन 10 खरब एक मरतबा इस्तेमाल होने वाली प्लास्टिक की थैलियाँ इस्तेमाल होती हैं, जो कि 1 मिनट में तकरीबन 20 लाख बनती हैं, और हर 20 इस्तेमाल शुदा प्लास्टिक की थैलियाँ में से सिर्फ एक को रिसाइकिल किया जाता है, और ये प्लास्टिक की थैलियाँ ज़मीन, हवा, समंदर और आबी वसाइल को यकसा तौर पर आलूदा करती हैं। रिसाइकलिंग की शरह कम होने की वजह से प्लास्टिक की थैलियाँ बरसाती नालों को बंद करके सैलाब का बायस बनती है। तो हर मुमकिन कोशिश करें कि कचरा कम से कम फैलाएं और जब भी मुमकिन हो प्लास्टिक की थैलियों को दोबारा इस्तेमाल करें। ज़्यादा से ज़्यादा बायोडिग्रेडेबल थैलियों का इस्तेमाल करें, यानी वो थैलियाँ जो मिट्टी में दबाने से कम अरसे में तहलील हो जाती हैं। और ख़रीदारी करते वक्त हमेशा दोबारा इस्तेमाल लायक माहौल दोस्त थैलियाँ और थैले साथ ज़रूर लेकर जाएं। हम सब मिलकर मौसमियाती तब्दीली के असरात से महफूज बनने के लिए प्लास्टिक की थैलियों का इस्तेमाल कम करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ माहूर शहजाद। आज मैं अमरीकी और पाकिस्तानी दोस्तों के साथ अमरीकी कौंसलेट कराची में हवा से तवन्नाई बनाने के फ़वाइद के बारे में आगाही फराहम कर रही हूँ। हवा से तवन्नाई एक काबिल तशरीह तवन्नाई का ज़रिया है जो हवा की ताकत को विंड टरबाइन के ज़रिए बिजली पैदा करने के लिए इस्तेमाल करती है। फॉसिल फ्यूल के मुकाबले में हवा से पैदा की गई बिजली माहौल दोस्त है। हवा की तवन्नाई आलमी सतह पर तवन्नाई की पैदावार की सबसे तेज़ी से बढ़ते हुए ज़राए में से एक है। 2020 में आलमी सतह पर बनाई गई बिजली का 6% हवा से पैदा की गई बिजली से हासिल हुआ। हवा से तवन्नाई दुनिया में तवन्नाई की पैदावार की सबसे सस्ती सूरत है। एक विंड टरबाइन उसे बनाने, इंस्टॉल करने, चलाने और बरकरार रखने के लिए इस्तेमाल होने वाली तवन्नाई से 80 गुना ज़्यादा तवन्नाई पैदा करती है। हवा की ताकत से पैदा होने वाली 1 मेगावाट बिजली 400 से 900 घरों को बिजली फराहम करने के लिए काफ़ी है। हवा से हासिल तवन्नाई हवा को फॉसिल फ्यूल से चलने वाले पावर पॉइंट्स की तरह आलूदा नहीं करती, जो ज़र्रात, नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड खारिज करते हैं, जो इंसानी सेहत और माशी नुकसान का बाइस बनते हैं। विंड टरबाइन मौजूदा फार्मर पर बनाए जा सकते हैं, जिससे दही इलाकों की मईशत को फ़ायदा पहुंच सकता है। और सबसे बढ़कर हवा की तवन्नाई
وافر اور ہمیشہ کے لیے قابل استعمال ہے۔ 2020 میں ہوا سے توانائی کی پیداوار نے دنیا کو 305 ملین میٹرک ٹن کے برابر آلودگی سے بچایا۔ یہ 66 ملین گاڑیوں کو سڑکوں سے ہٹانے کے برابر ہے۔ تو آئیں ہم سب مل کر موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بننے کے لیے ہوا سے توانائی کے اصول کو بڑھائیں۔ السلام علیکم، میں ہوں حسن سردار۔ میں آج امریکی قونصل خانہ کراچی میں امریکی اور پاکستانی ساتھیوں کے ساتھ آپ کو ری سائیکلنگ کے فوائد پر آگاہی فراہم کر رہا ہوں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ پلاسٹک کی 10 بوتلیں ری سائیکل کرنے سے حاصل شدہ توانائی ایک لیپ ٹاپ کو 25 گھنٹے تک چلا سکتی ہے؟ 1 ٹن کاغذ کو ری سائیکل کرنے سے 322 گیلن پیٹرول استعمال کرنے کے برابر توانائی کی بچت ہو سکتی ہے۔ 1 ٹن ایلومینیم کے ڈبوں کو ری سائیکل کرنے سے 21 بیرل کے برابر کی تیل کی بچت ہوتی ہے۔ ری سائیکلنگ سے ماحولیاتی آلودگی کم ہوتی ہے جو کہ گلوبل وارمنگ کو روکتی ہے۔ ری سائیکلنگ سے توانائی کی بچت ہوتی ہے۔ ری سائیکلنگ قدرتی وسائل کو محفوظ کرتی ہے اور جنگلی حیات کو تحفظ دیتی ہے۔ تو آئیں ہم سب مل کر پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بنانے کے لیے ری سائیکلنگ کو بڑھائیں۔ السلام علیکم، میں ہوں یونس خان۔ میں آج امریکی قونصل خانہ کراچی میں امریکی اور پاکستانی ساتھیوں کے ساتھ آپ کو درختوں کی افادیت پر آگاہی فراہم کر رہا ہوں۔ درخت بھی سڑکوں، عمارتوں اور تفریحی سہولیات کی طرح کمیونٹی کے بنیادی ڈھانچے کا حصہ ہیں۔ درخت آکسیجن پیدا کر کے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کم کر کے آب و ہوا کی تبدیلی کا مقابلہ کرتے ہیں۔ درخت آلودگی پھیلانے والے گیسوں کو جذب کر کے زراعت کو اپنے پتوں اور چھال کے ذریعے فلٹر کر کے ہوا کو صاف کرتے ہیں۔ درخت گھلیوں کو سایہ فراہم کر کے اور اپنے پتوں کے ذریعے پانی کے بخارات چھوڑ کر شہروں کا درجہ حرارت 1 سے 2 ڈگری کم کرتے ہیں۔ درخت مٹی کے کٹاؤ کو روکنے میں مدد کرتے ہیں۔ شہری علاقوں میں درختوں کی موجودگی ذہنی اور نفسیاتی صحت کو بہتر بناتے ہیں۔ 1 سال میں 1 ایکڑ پر لگے درخت 18 لوگوں کے لیے آکسیجن فراہم کرتے ہیں۔ تو آئیں ہم سب مل کر پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں۔ آج میں امریکی قونصل خانہ کراچی میں امریکی اور پاکستانی ساتھیوں کے ساتھ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کم کرنے کے لیے شمسی توانائی کے فوائد کے بارے میں آگاہی فراہم کر رہا ہوں۔ شمسی توانائی کے ذریعے صاف ترین توانائی کا اصول ممکن ہے جو ماحول دوست ہے۔ شمسی توانائی کا استعمال فضائی آلودگی کو کم کرتا ہے کیونکہ فوسل فیول فضائی آلودگی کا سب سے بڑا سبب ہے۔ شمسی توانائی سے پانی کی بچت ہوتی ہے۔ شمسی توانائی بجلی کی لاگت کو کم کرتی ہے۔ تو آئیں ہم سب مل کر پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بنائیں اور شمسی توانائی کا استعمال بڑھائیں۔ السلام علیکم، میں حاجرہ خان پاکستان نیشنل وومنس فٹ بال ٹیم کی کیپٹن ہوں۔ میں آج امریکی قونصل خانہ کراچی میں کچرا کھلے عام جلانے کے نقصانات اور موسمیاتی تبدیلی پر اس کے اثرات پر آگاہی فراہم کر رہی ہوں۔ کھلے عام کچرا جلانا انسانی صحت کے لیے بہت خطرناک ہے کیونکہ اس سے دھواں پیدا ہوتا ہے جس میں نائٹروجن آکسائڈ، مختلف ذرات، بھاری دھاتیں اور تیزابی گیسز شامل ہیں۔ یہ گیسز ماحول اور انسانی صحت کے لیے زہریلی ہیں جن سے کینسر، پیدائشی نقائص، دل کی بیماری اور سانس کی بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ لہٰذا اپنے علاقے کو آلودگی سے محفوظ رکھنے کے لیے کوڑا ہمیشہ محفوظ طریقے سے ٹھکانے لگائیں۔ آئیں ہم سب مل کر پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بنائیں۔ السلام علیکم، میں ہوں کریم اللہ خان، پاکستان فٹ بال ٹیم کا کیپٹن، اور آج میں امریکی قونصل خانہ کراچی میں ہوں تاکہ ہم موسمیاتی تبدیلی کے اثرات پر بات کر سکیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ کراچی نے حالیہ برسوں میں شدید گرمی کے مہلک اثرات کا سامنا کیا ہے؟ کراچی اب دنیا کے ان شہروں میں شامل ہیں جس کو موسمیاتی تبدیلی سے شدید خطرات ہیں۔
اور کراچی کے شہریوں کو ہر سال موسم گرما میں ہیٹ ویو کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب مل کر ماحولیاتی آلودگی کو کم کریں۔ تو کوشش کریں کہ اپنے علاقے میں زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں، شمسی توانائی کا استعمال بڑھائیں، جہاں تک ممکن ہو پبلک ٹرانسپورٹ یا رائڈ شیئرنگ کریں تاکہ ماحول میں کم سے کم آلودگی شامل ہو۔ کوڑا کرکٹ کو جلائیں نہیں بلکہ محفوظ طریقے سے ٹھکانے لگیں۔ تو آئے ہم سب مل کر پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ بنائیں۔